بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اگر سعودی عرب میں جو ایس ٹی سی کا نمبر ہے وہ آپ یوز کرتے ہو تو اس کو مائی ایس ٹی سی ایپ میں کیسے رجسٹر کریں گے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اس میں جو ہے نا بہت ہی آسانی طریقے سے بہت سارے پیکیجز دیکھ سکیں گے اور اپنا بیلنس معلوم کر سکیں گے اور بہت ہی ساری آفر جو ہے آپ اس میں چیک کر سکیں گے۔ تو فرینڈس، میں لے کے چلتا ہوں آپ لوگوں کو۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے پلے اسٹور میں جانا ہے اور یہاں پہ پلے اسٹور میں آپ لوگوں کو مائی ایس ٹی سی جو ہے نا انٹر کرنا ہے، لکھنا ہے مائی ایس ٹی سی۔ تو یہ دیکھیے دوستو، یہ مائی ایس ٹی سی کا جو ہے یہ ایپ ہے، اس کو آپ لوگوں نے انسٹال کرنا ہے۔ میں انسٹال کر رہا ہوں اس کو۔ اب اس کو اوپن کروں گا میں۔ آپ لوگ انسٹال کر کے اس کو اوپن کریں گے۔ تو یہاں پہ یہ پرمیشن مانگے گا، اس کو آپ لوگوں نے الاؤ کرنا ہے۔ اور یہاں پہ آپ لوگوں نے رجسٹر ہیئر پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا، دیکھیے آپ لوگوں کو مانگے گا کہ اکامہ آئی ڈی جو ہے وہ آپ لوگوں نے انٹر کرنی ہے۔ تو یہاں پہ آپ لوگ اپنا اکامہ انٹر کریں گے، اکامہ نمبر۔ اور پھر کنٹینیو پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنا ایس ٹی سی نمبر جو ہے وہ انٹر کرنا ہے۔ جس نمبر پہ آپ اکاؤنٹ بنا رہے ہیں وہ ہی نمبر آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے اور پھر کنٹینیو پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ ای میل دینی ہے آپ لوگوں نے اپنی۔ ای میل دینے کے بعد کنٹینیو پہ کلک کرنا ہے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے ایگری پہ کلک کر کے، ٹرمس اینڈ کنڈیشن پہ کلک کر کے، پھر کریٹ یور اکاؤنٹ پہ کلک کرنا ہے جو نیچے لال نشان کا ہے۔ تو یہ دیکھیں دوستو، یہ ڈن ہو گیا، یعنی یہ اکاؤنٹ جو ہے وہ بن گیا ہے۔ تو یہ جو کوڈ ہے، اس کا پاسورڈ ہے، آپ لوگوں کو میسیج میں جو ہے میسیج کے ذریعے آپ کو سینڈ کیا جاتا ہے، یعنی ٹیمپریری جو ہے آپ لوگوں نے بعد میں اپنا پاسورڈ بنانا ہے۔ تو یہاں پہ لاگ ان کے لیے آپ لوگوں نے یہاں پہ پھر سے اپنا اکامہ نمبر انٹر کرنا ہے اور یہاں پہ پاسورڈ جو میں نے بتایا کہ یہ میسیج پہ آ جاتا ہے، یعنی یہ ٹیمپریری پاسورڈ ہوتا ہے، بعد میں آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہو۔ تو آپ میسیج چیک کریں گے اپنا ان باکس میں جا کے، تو یہ دیکھیے مجھے میسیج آیا ہے۔ جو اوپر والا میسیج ہے، تھینکس فار یور رجسٹریشن ان مائی ایس ٹی سی۔ تو یہاں پہ میں اس کو اوپن کرتا ہوں تو یہ دیکھیے یور پاسورڈ از، یہ نیچے پاسورڈ آیا ہوا، یہ میرا پاسورڈ ہے۔ تو یہاں پہ وہ پاسورڈ آپ لوگوں نے کاپی کر کے یہاں پہ پیسٹ کرنا ہے اور یہاں پہ کنٹینیو پہ کلک کریں گے اور یہ موبائل نمبر جو ہے آپ لوگوں کے اکاؤنٹ میں جو بنا ہے اس کو چوز کریں گے۔ تو یہاں پہ ایک پاسورڈ آ جائے گا پھر سے، یہ پاسورڈ پھر آپ لوگوں نے یہاں پہ انٹر کریں گے آپ لوگ۔
और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो है MySTC ऐप में जो है ना रजिस्ट्रेशन हो गया है। ये पूरा जो आप लोगों के नाम पे होगा, तो आप लोगों का नाम, बैलेंस, सब कुछ जो है यहाँ पे आप इसको देख सकते हो। यहाँ पे ट्रांसफ़र भी कर सकते हो, रिचार्ज भी कर सकते हो, रिचार्ज जो है ना पे विथ कार्ड से भी कर सकते हो। यहाँ पे ये बैलेंस अमाउंट है, जितना भी आप लोग जो है चार्ज करना चाहते हो, तो ये 15, 20, 25, 30 जितना भी आप कर सकते हो। यहाँ पे पैकेजेस भी है, पैकेज भी आप देख सकते हो, पैकेज अपने हिसाब से चूज़ करके वो पैकेज यहाँ से एक्टिव कर सकते हो। ये सब्सक्रिप्शन, ये पैकेज है यहाँ पे आप देख सकते हो, सब मुल्कों के लिए पैकेज है, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, सब के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो। हर पैकेज मौजूद है, आप अपने हिसाब से जो है पैकेज लगा सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गया होगा, और अगर कुछ पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। बहुत शुक्रिया।